बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जब इंसान की मौत का वक्त करीब आता है तो उसके पास 5 फरिश्ते आते हैं। वो फरिश्ते इंसान से यानी मरने वाले से क्या कहते हैं, उनकी क्या गुफ्तगू होती है और इंसान को मौत से कबल क्या क्या आसार नज़र आते हैं। और एक अमेरिकन नर्स जो आखिरी दर्जे के यानी इंतहाई सीरियस मरीज़ होते थे, जो कि मौत के बिल्कुल करीब होते थे, उसका इस हवाले से क्या एनालिसिस है, ये सारी गुफ्तगू आज की इस वीडियो का हिस्सा है। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि जब आदमी पर नज़ा का आलम तारी होता है तो अल्लाह अज़्ज़ा वजल उसकी तरफ 5 फरिश्ते भेजता है। पहला फरिश्ता उसके पास उस वक्त आता है जब उसकी रूह हलकोम यानी हलक तक पहुंच चुकी होती है। वो फरिश्ता उसे पकार कर कहता है कि ए इब्ने आदम, तेरा ताकतवर बदन कहाँ गया? आज ये कितना कमज़ोर है। तेरी फसी ज़बान कहाँ गई? आज ये कितनी खामोश है। तेरे घर वाले और अजीज़ो अकरबा कहाँ गए? तुझे किसने तन्हा कर दिया? जब उसकी रूह कब्ज़ कर ली जाती है तो कफन पहना दिया जाता है। तो दूसरा फरिश्ता उसके पास आता है और उसे पुकार कर कहता है, ए इब्ने आदम, तूने तंग दस्ती के खौफ से जो मालो असबाब जमा किया था वो कहाँ गया? तूने तबाही से बचने के लिए घर बसाए थे, वो कहाँ गए? तूने तन्हाई से बचने के लिए जो उन्स तैयार किया था वो कहाँ गया? फिर जब उसका जनाजा उठाया जाता है तो तीसरा फरिश्ता उसके पास आता है और उसे पुकार कर कहता है कि आज तू एक ऐसे लंबे सफ़र की तरफ रवां दवां है जिससे लंबा सफ़र तूने आज से पहले कभी तय नहीं किया। आज तू ऐसी कौम से मिलेगा कि आज से पहले कभी उससे नहीं मिला। आज तुझे ऐसे तंग मकान में दाखिल किया जाएगा कि आज से पहले कभी ऐसी तंग जगह में दाखिल ना हुआ था। अगर तू अल्लाह अज़्ज़ा वजल की रज़ा पाने में कामयाब हो गया तो ये तेरी खुशबख्ती है, और अगर अल्लाह अज़्ज़ा वजल तुझसे नाराज़ हुआ तो ये तेरी बदबख्ती है। फिर जब उसे लहद में उतार दिया जाता है तो चौथा फरिश्ता उसके पास आता है और उसे पुकार कर कहता है, ए इब्ने आदम, कल तक तू ज़मीन की पीठ पर चलता था और आज तू इसके अंदर लेटा हुआ है। कल तक तू इसकी पीठ पर हंसता था और आज तू इसके अंदर रो रहा है। कल तक तू इसकी पीठ पर गुनाह करता था और आज तू इसके अंदर नादम व शर्मिंदा है। फिर जब उसकी कब्र पर मट्टी डाल दी जाती है और उसके एलो अयाल दोस्त अहबाब उसे छोड़कर चले जाते हैं तो पांचवा फरिश्ता उसके पास आता है और उसे पुकार कर कहता है, ए इब्ने आदम, वो लोग तुझे दफन करके चले गए। अगर वो तेरे पास ठहर भी जाते तो तुझे कोई फ़ायदा ना पहुंचा सकते। तूने माल जमा किया और उसे गैरों के लिए छोड़ दिया। आज या तो तुझे जन्नत के आली बागात की तरफ फेरा जाएगा या भड़कने वाली आग में दाखिल किया जाएगा। सामीन, खालिक कायनात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हर जानदार के लिए मौत का वक्त और जगह मुतय्यन कर दी है, और मौत ऐसी शय है कि दुनिया का कोई भी शख्स, ख्वाह वो काफिर हो, फासिक व फाजर हो, हत्ता के दैरिया ही क्यों ना हो, मौत को यकीनी मानता है। अगर कोई मौत पर शक व शुबा कर भी ले तो उसे बेवकूफ़ों की फहरिस्त में शुमार किया जाता है, क्योंकि बड़ी बड़ी मादी ताकतें और मशरक़ से मगरब तक कायम सारी हुकूमतों के साम यानी सारी हुकूमतें मौत के सामने आजिज़ व बेबस हो जाती हैं। मौत बंदों को हलाक करने वाली, बच्चों को यतीम करने वाली, औरतों को बेवा बनाने वाली, दुनियावी ज़ाहिरी सहारों को ख़त्म करने वाली, दिलों को थरथराने वाली, आँखों को रुलाने वाली, बस्तियों को उजाड़ने वाली, जमातों को मुंतशिर करने वाली, लज्जतों को ख़त्म करने वाली, उम्मीदों पर पानी फेरने वाली,
ظالموں کو جہنم کی وادیوں میں جلسانے والی اور متقیوں کو جنت کے بالا خانوں تک پہنچانے والی شے ہے۔ موت نہ چھوٹوں پر شفقت کرتی ہے، نہ بڑوں کی تعظیم کرتی ہے، نہ دنیاوی چودھریوں سے ڈرتی ہے، نہ بادشاہوں سے ان کے دربار میں حاضری کی اجازت لیتی ہے۔ مرنے سے پہلے کچھ علامات ظاہر ہو جاتی ہیں جس سے علم ہوتا ہے کہ جس میں یہ نشانیاں پائی جا رہی ہوں اس کی موت قریب ہے۔ جیسے مرنے سے پہلے 80% لوگوں کو آوازیں آنا شروع ہو جاتی ہیں جو مختلف قسم کی ہوتی ہیں۔ خوابوں میں مرنے والے پیارے اور عزیز نظر آنے لگ جاتے ہیں اور یہ متواتر ہونے لگ جاتا ہے، اور کبھی کبھی ایسے خواب بھی کثرت سے آنے لگ جاتے ہیں جس میں انسان خود کو بچے کی صورت میں دیکھتا ہے۔ ماہرین کے مطابق اکثر لوگوں کے یہ خواب نظر آتے ہیں لیکن یہ ڈراونے نہیں ہوتے بلکہ مرنے والے کو سکون دیتے ہیں۔ ان کے معنی واضح ہوتے ہیں اور مرنے والے کو پہلے سے ہی موت کے لیے تیار کر دیا جاتا ہے۔ یہ دراصل موت کا ہی ایک عمل ہے جو کہ ہمیں نظر نہیں آتا۔ ایک تحقیق میں قریب المرگ لوگوں کا تجزیہ کیا گیا جس میں یہ بات سامنے آئی کہ اکثر نے خواب میں خود کو مرا ہوا دیکھا یا موت کی طرف بڑھتے ہوئے دیکھا یا کسی عزیز کو مرتے ہوئے دیکھا۔ ان خوابوں کے بعد ان کی ذہنی تناؤ میں کمی ہو گئی اور وہ پرسکون ہو گئے۔ لیکن یاد رکھیں کہ آخرت پر ایمان لانے والوں کے لیے خواب کافی نہیں ہوتے بلکہ یہ دنیا میں جو کچھ کیا ہوگا اس کا خمیازہ بروز قیامت بھگتنا ہوگا۔ اس لیے موت سے پہلے اللہ کو راضی کر لیا جائے تاکہ آخرت کا سفر آسان ہو سکے۔ امریکی ریاست کیلیفورنیا کی ایک ہاسپیسیس نرس، مریضوں کی آخری عمر میں دیکھ بھال کرنے والی نرس نے بتایا کہ جو ان کے مطابق زیادہ تر لوگ موت سے پہلے کرتے ہیں کہ جولی، جو سوشل میڈیا پر اپنے پہلے نام سے جانی جاتی ہیں، گزشتہ 5 سالوں سے لاس اینجلس میں ہاسپس نرس کے طور پر کام کر رہی ہیں اور ٹک ٹاک پر لوگوں کو موت کے بارے میں آگاہ کرتی ہیں۔ ہاسپس کیئر صحت کی دیکھ بھال کا وہ شعبہ ہے جس میں آخری سانسیں لینے والے مریض کے درد اور علامات کو دور کرنے اور زندگی کے اختتام پر ان کی جذباتی اور روحانی ضروریات کو پورا کرنے پر توجہ مرکوز کی جاتی ہے۔ جولی نے دی سن کو بتایا کہ مجھے مریضوں اور خاندانوں کو اس بارے میں تعلیم دینا بہت پسند ہے کہ ہسپتالوں سے کیا توقع رکھی جائے اور وہ جس مخصوص بیماری سے موت کے منہ میں جا رہے ہیں اس کے بارے میں کیا امید رکھی جائے۔ وہ کہتی ہے کہ میں مریض اور ان کے اہل خانہ کو آگاہ کر کے کچھ سکون دینا پسند کرتی ہوں کہ ہم بیماری کی پیچیدگیوں کو سنبھالنے کے لیے وہاں موجود ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ وہ پچھلے 14 سالوں سے یہ کام کر رہی ہیں کیونکہ وہ ہاسپس کیئر کے شعبے میں جانے سے پہلے 9 سال تک انتہائی نگہداشت یونٹ میں بطور نرس کام کرتی رہی ہیں۔ رجسٹرڈ نرس نے حال ہی میں ایک ویڈیو پوسٹ کی ہے جس میں ایسے واقعات کو بیان کیا گیا ہے جو زیادہ تر لوگوں کے ساتھ مرنے سے پہلے پیش آتے ہیں، جس میں کسی شخص کی جلد کی رنگت، سانس لینے کا انداز اور جسم کے اعضاء سے خارج ہونے والی رطوبتیں شامل ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اگرچہ یہ چیزیں غیر معمولی محسوس ہوتی ہیں لیکن موت سے پہلے مرحلے پر یہ بالکل عام ہیں۔ جولی نے کہا کہ ایک ایسی بات جو زیادہ تر لوگوں کے مرنے سے پہلے کہتے ہیں وہ عام طور پر میں تم سے پیار کرتی ہوں یا وہ اپنی ماں یا والد کو پکارتے ہیں جو عام طور پر پہلے ہی مر چکے ہوتے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ یہ جنرلائز کرنا مشکل ہے کہ جب لوگ مرتے ہیں تو ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے کیونکہ ہر فرد کا یہ مرحلہ منفرد ہوتا ہے۔ تاہم ان کا کہنا ہے کہ اگر کوئی شخص ہاسپس کیئر میں قدرتی وجوہات سے مر رہا ہو تو زیادہ تر لوگوں کے مرنے کی ایک جیسی علامات ہوتی ہیں۔ سامعین، جولی کا کہنا تھا کہ فعال طور پر مرنے کے مرحلے کی علامات میں شعور میں تبدیلی، سانس لینے میں تبدیلی، موٹلنگ، جلد کا رنگ تبدیل ہونا اور ٹرمینل رطوبتوں کا اخراج شامل ہے۔ یہ علامتیں عام ہیں اور تکلیف دہ یا غیر آرام دہ نہیں ہیں۔ انہوں نے مزید بتایا کہ ہمارا جسم زندگی کے اختتام پر اپنا خیال خود رکھتا ہے، ہم جتنی کم مداخلت کریں گے اتنا ہی بہتر ہوگا۔